10 बजे का वक्त था। मैं अपने एक दोस्त के घर से निकलकर अपने घर की तरफ जा रहा था। रास्ता सुनसान था, लिहाजा बाइक मैंने फुल स्पीड में रखी हुई थी। मुझे घर पहुंचने की जल्दी थी। दोस्त के घर मुझे कुछ नोट्स के सिलसिले में जाना पड़ गया था और अब घर की तरफ वापसी थी। सड़क पर इतना सन्नाटा था कि हर चीज साए साए करती महसूस हो रही थी। अजीब एक खौफ सा हर तरफ तारी था। दिल की धड़कन भी इस सन्नाटे में साफ सुनाई दे रही थी। सड़क के किनारे लगे दरख्त भी यूं खामोश खड़े थे, जैसे अगर उन्होंने हरकत की तो कोई उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकेगा। मैं अपनी धुन में मगन बाइक फुल स्पीड में दौड़ा रहा था। खौफ नाम की शय से मैं वाकिफ नहीं था, लिहाजा इत्मीनान से सफर कर रहा था। लेकिन अचानक ही मुझे बाइक की स्पीड कम करनी पड़ गई, क्योंकि आगे सड़क के बीचों बीच कोई खड़ा था। उसका लंबा सा स्याह चोगा हवा की वजह से लहरा रहा था। अभी कुछ देर पहले तो सड़क पर कोई नहीं था, फिर अचानक ही ये शख्स कहां से आन वारिद हुआ था, ये बात मुझे परेशान कर रही थी। मैं आहिस्ता स्पीड में उस शख्स के करीब होता जा रहा था और फिर जब मैं उससे चंद गज के फासले पर रह गया तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा और मैं महवे हैरत से उसे देखने लगा। वो कोई शख्स नहीं बल्कि एक लड़की थी, और लड़की भी वो जिसे देखकर आदमी के होश और हवास गुम हो जाए। इस कदर हुस्न मैंने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। उस लड़की पर किसी अप्सरा का गुमान हो रहा था। उसके स्याह लंबे बाल हवा में लहरा रहे थे। मैं हुस्न परस्त नहीं था, लेकिन उस लड़की के हुस्न को देखकर दंग रह गया था। अजीब दुश्वार सा माहौल बना हुआ था। उस लड़की की निगाहें मुझ पर जमी हुई थी। वो मुझे अजीब हसरत अंगेज निगाहों से घूर रही थी। उसका इस तरह से मुझे घूरना मेरे दिल की धड़कन बढ़ा रहा था। कौन हो तुम और इस तरह रास्ते में क्यों खड़ी हो? मैंने उसे देखते हुए हैरत भरे लहजे में उससे पूछा। वो अब भी मेरी तरफ ही देख रही थी। बाइक में रोक चुका था। वो मेरे पूछने पर कुछ न बोली, बस मुझे देखती रही। कौन हो तुम? मैंने फिर पूछा। तुम्हारी दासी हूँ। उसके लब हिले किसी अप्सरा की तरह और साथ ही फदा में एक सरूर अंगेज महक सी फैल गई, ऐसी महक जो रूह तक को महका दे। मेरी दासी? मैंने हैरत से दोहराया। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं जन्म जन्म से तुम्हारी दासी हूँ, तुम्हें एक देवता की तरह पूछती हूँ और पूछती रहूंगी। वो बोल रही थी और मैं हैरत से उसके दिल के शराबे में गुम उसे देखे जा रहा था। तुम क्या कहना चाहती हो? मैं तुम्हारी बात समझ नहीं पा रहा, मैं हैरत से बोला। और वो अभी कुछ बोलने ही वाली थी कि फजा में अचानक सफेद धुआं सा लहराने लगा और फिर इस धुएं ने एक अजीब लंबे तड़ंगे से आदमी की शक्ल इख्तियार कर ली। उसके बाल भी लंबे थे। उसने अपने लंबे बालों को चुटिया की शक्ल में बांधा हुआ था। वो शख्स काफी कतावर था। उसके मसल किसी पहलवान की तरह थे। उस शख्स को की जिसामत बता रही थी कि वो 10-15 अफराद को चिटकियों में मसल सकता है। दुरेशेवार वो लंबा चौड़ा आदमी लड़की को देखकर तकरीबन धाड़ा था। लड़की ने मुड़कर उस कदावर शख्स को देखा और उसे देखते हुए बोली, सौगान, तुम यहाँ क्यों आए हो? वो शख्स जिसे लड़की ने ज़ुबान के नाम से पुकारा था मेरी तरफ देखते हुए बोला, मुझे शाह जिन्नात ने तुम्हारी निगरानी पर मुकर्रर किया है। तुम यहाँ आदमजात की बस्ती में क्या कर रही हो? और ये आदमजात कौन है? ज़ुबान मेरी तरफ बड़ी कीना तूज निगाहों से देख रहा था और मैं हैरत से उन दोनों को देख रहा था। तुम्हें मेरा पीछा नहीं करना चाहिए था। लड़की जिसका नाम ज़ुबान ने दुरेशवा लिया था बोली, मुझे शाह जिन्नात ने भेजा है और तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा। ज़ुबान बोला, वो अब भी मेरी तरफ ही देख रहा था। नहीं, तुम जाओ, मैं आ जाऊंगी। मैं तुम्हें लिए बगैर नहीं जाऊंगा। ज़ुबान ने तुर्श लहजे में कहा। ठीक है। दुरेशवार मेरी तरफ हसरत से देखते हुए बोली। मैं भी उसकी तरफ देख रहा था। हम दोनों की नजरें मिली और मुझे उसकी नजरों में अजीब तड़प और एक नामुकम्मल सी हसरत नजर आई। उसकी नजरों से लग रहा था कि वो मुझसे कुछ कहना चाहती है। और
پھر اچانک ہی وہ دونوں ہوا میں یوں تحلیل ہو گئے جیسے وہاں تھے ہی نہیں۔ میں کافی دیر تک اپنی بائک پر بیٹھا حیرت سے اس جگہ کو دیکھتا رہا جہاں کچھ دیر پہلے زوغان اور دور شیوار موجود تھے۔ تھوڑی دیر بعد میں نے اپنی حالت پر قابو پا لیا اور پھر میں بائک کو سٹارٹ کر کے گھر کی طرف چل دیا۔ میرا نام سید ابتسام علی شاہ ہے۔ پیار سے گھر والے اور دوست وغیرہ مجھے سامی کے نام سے پکارتے ہیں۔ میڈیکل کا فائنل ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ شکل و صورت خدا نے اچھی دی ہے، جسمانی طور پر بھی مضبوط ہوں۔ اللہ کے فضل و کرم سے سب اچھا چل رہا تھا، لیکن ابھی کچھ گھنٹوں پہلے ہی ہونے والے واقعے نے مجھے حیرت میں مبتلا کیا ہوا تھا۔ میں گھر آ چکا تھا اور اپنے بستر پر لیٹا گزرے ہوئے واقعات کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ سنسان سڑک پر دھرے شیوار کا نظر آنا اور پھر زوغان کا وارد ہونا سب کچھ عجیب پراسرار سا لگ رہا تھا۔ پھر ان کی گفتگو سے محسوس ہو رہا تھا کہ ان دونوں کا تعلق انسانوں کی بستی سے نہیں ہے۔ تو پھر وہ دونوں کون تھے؟ کیا ان کا تعلق جنات سے تھا؟ میں ایک عجیب کشمکش میں مبتلا تھا، سوچے جا رہا تھا۔ مجھے یاد ہے میری دادی مجھے اکثر اپنے والد صاحب کا قصہ سنایا کرتی تھی۔ ان کے والد جب ہندوستان اور پاکستان ایک ہوا کرتے تھے، ایک مسجد میں پیش امام تھے۔ وہ عالم تھے اور عامل بھی تھے۔ جنات کو قابو کرنے کا علم انہیں آتا ہے۔ دادی بتاتی ہیں کہ جنات ان کے تابع بھی تھے۔ وہ جنات کو انسانی جسم میں نکالنے کا عمل بھی کرتے تھے۔ ایک دفعہ دادی بتاتی ہیں کہ ایک ہندو ٹھاکر کی بیٹی کے اندر جن آ گیا۔ پیسے والا بندہ تھا، ہر طرح سے علاج کروایا، جادو ٹونا سب کر کے دیکھ لیا، پنڈتوں کو بھی بلوا لیا، لیکن کوئی کچھ نہ کر سکا۔ جن بہت طاقتور تھا، وہ کسی کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ ہندو ٹھاکر کی پوری فیملی پریشان ہو گئی۔ آخر ان کو کسی نے مشورہ دیا کہ شاہ جی کو بلاؤ، وہی اس جن کو قابو کر سکتا ہے۔ دادی کے والد کو سب شاہ جی کہہ کر بلاتے تھے۔ ٹھاکر کی سمجھ میں بات آ گئی۔ وہ شاہ جی کے پاس آیا اور ہاتھ باندھ کر بولا، شاہ جی ہماری مدد کریں، ہم بہت مشکل میں ہیں۔ کیا بات ہے ٹھاکر، ایسی کیا پریشانی آ گئی آپ کو جو ہمارے پاس آنا پڑا؟ شاہ جی عجیب پریشانی ہے، بٹیا رانی پر کوئی جن قابض ہو گیا ہے۔ ہر طریقہ آزما لیا، لیکن جن بہت طاقتور ہے، کسی کے قابو میں نہیں آ رہا ہے۔ اب آپ ہی ہماری آخری امید ہیں اور ہمیں یقین ہے آپ جن پر قابو پا کر ہماری بٹیا رانی کاسنی دیوی کو اس جن سے آزادی دلوا دیں گے۔ شاہ جی نے ٹھاکر کی بات سنی اور پھر کچھ سوچ کر بولے، ٹھیک ہے ٹھاکر صاحب، میں آپ کی مدد کروں گا اور کاسنی دیوی کو اس جن سے نجات دلواؤں گا، آپ تیاری کریں۔ یہ کہنے کے بعد شاہ جی نے ٹھاکر صاحب کو کچھ سامان لکھ کر دیا اور کہا کہ یہ سامان منگوا لیں، شام کو عصر کے بعد میں آ جاؤں گا۔ ٹھاکر صاحب سامان کی پرچی لے کر چل دیے۔ شام کو شاہ جی عصر کی نماز پڑھ کر اپنی بیٹی یعنی میری دادی کو کندھے پر بٹھا کر ٹھاکر صاحب کے گھر کی طرف چل پڑے۔ ٹھاکر صاحب کی پوری فیملی شاہ جی کے انتظار میں کھڑی تھی۔ شاہ جی کو دیکھ کر ان کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ سب شاہ جی کو ایک جھرمٹ کی شکل میں اپنے محل نما گھر کے اندر لے گئے اور ایک بڑے سے ہال نما سجے سجائے کمرے میں بٹھا دیا۔ شاہ جی کمرے کا جائزہ لینے لگے۔ کمرے کی سجاوٹ اور خوبصورتی دیکھ کر ٹھاکر صاحب کی دولت کا اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد ٹھاکر کی بیٹی کاسنی دیوی کو لایا گیا۔ لڑکی بلا کی حسین تھی۔ اس کا متناسب سراپا، لمبے بال اور گوری رنگت اس کے حسن کو چار چاند لگا رہے تھے۔ ایسی خوبصورت لڑکی پر جن کا عاشق ہونا کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ لڑکی کی عمر 15-16 سال سے زیادہ نہیں تھی۔ کاسنی دیوی کو شاہ جی کے سامنے بٹھا دیا گیا۔ دونوں آمنے سامنے تھے۔ کاسنی دیوی کا سر جھکا ہوا تھا اور آنکھیں بند تھی۔ شاہ جی کاسنی دیوی کو دیکھتے ہوئے منہ میں کچھ پڑھ رہے تھے۔ ابھی اس عمل کو کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اچانک کاسنی دیوی نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا اور آہستہ آہستہ لہرانا شروع کر دیا۔ وہ جھوم رہی تھی، اس کی آنکھیں ابھی تک بند تھی۔ شاہ جی عمل کرتے ہوئے کاسنی دیوی کو ہی دیکھ رہے تھے اور پھر اچانک ہی کاسنی دیوی نے اپنی بند آنکھیں کھولی۔ یہ آنکھیں کاسنی دیوی کی تو نہیں تھی، کوئی دوسرا ہوتا تو اب تک وہ ان آنکھوں میں جھانکتے ہی مر گیا ہوتا یا بے ہوش ہو چکا ہوتا۔